अस्सलामुअलैकुम। डायरेक्ट लाइन के साथ मैं हूं जवेरिया ज़ैद। डायरेक्ट लाइन की पूरी टीम की तरफ से पूरी कौम को आज का दिन तजदीद सलामती यौम तकबीर बहुत बहुत मुबारक हो। नाज़रीन, 1998 की बात करें तो आज ही के दिन यानी 28 मई को किए गए कामयाब एटमी तजुर्बात की याद में कौम आज 26वां यौम तकबीर कौमी जोशो जज्बे के साथ मना रही है। 26 बरस कबल एटमी धमाकों के बाद पाकिस्तान ने मुस्लिम दुनिया की पहली जबकि दुनिया की 7वीं एटमी ताकत बनने का एजाज़ हासिल किया और इस दिन को पाकिस्तानी कौम यौम तकबीर के नाम से याद करती है। यूँ तो पूरी कौम 26 साल से यौम तकबीर मना रही है, लेकिन अगर हम बात करें इस साल की तो जोशो जज्बा मुख्तलिफ है, क्योंकि 2025 में उसी एटमी ताकत के बलबूते पे ना सिर्फ अपने दुश्मन मुल्क भारत, जो कि हमसे जंग का ख्वाह था और समझता था कि पाकिस्तान कमज़ोर है, उस पे बल्कि पूरी दुनिया पर अपनी धाक बिठाती है। देखते ही देखते पाकिस्तान का इमेज पूरी दुनिया में इम्प्रूव हुआ है। 6 ता 10 मई के मार्का हक में पाकिस्तानी फतह हमारी मुसल्लह अफवाज और एटमी ताकत की ही मरहून मिन्नत है। ये दिन याद दिलाता है कि जब कौम मुत्तहिद हो तो वो हर चैलेंज का मुकाबला कर सकती है। जिस कौम की क़यादत दूरअंदेश, साइंसी बरतरी हासिल और बहादुर अफवाज हो तो वो अपनी तकदीर खुद लिख सकती है। 28 मई 1998 को पाकिस्तान ने एटमी धमाके करके दुनिया को ये बावर कराया कि हम दुश्मन की किसी भी मुहिम जोई का मुंह तोड़ जवाब देने के लिए हम वक्त तैयार हैं, और इसका अमली सबूत ऑपरेशन बनियानुल मरसूस की सूरत में दे दिया गया। आज के दिन हम इन तमाम साइंसदानों को भी सलाम पेश करते हैं, खास तौर पर डॉक्टर अब्दुल कदीर खान मोहसिन पाकिस्तान को भी खराज अकीदत पेश करते हैं। आज के दिन की मुनासबत से सदर पाकिस्तान, वज़ीर आज़म, चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी, वज़ीर दाखिला, मुसल्लह अफवाज, चेयरमैन जॉइंट चीफ्स ऑफ स्टाफ कमेटी और सर्विसेज चीफ ने कौम को मुबारकबाद दी और खुसूसी पैगाम भी जारी किए। 28 मई तजदीद सलामती का दिन है। अपने पैनल के साथ ना सिर्फ इस दिन को हम सेलिब्रेट करेंगे, बल्कि मई 1998 से मई 2025 तक के सफ़र पर भी एक नज़र डालेंगे। और प्रोग्राम के आखिरी हिस्से में बात होगी पाकिस्तान, तुर्किया और अज़रबैजान स्ट्रेटेजी शराकत दारी पर मुत्तफिक हो गया है। सवाल ये होगा कि क्या तीनों ममालिक का दोस्ती का एक नया दौर शुरू होने जा रहा है और इससे पाकिस्तान को कितना फ़ायदा हासिल होगा। डिस्कशन का आगाज़ करते हैं। पैनल का तारुफ आपसे करा देती हूँ। आज के डिस्कशन के लिए मोहम्मद आदिल साहब हमारे साथ मौजूद हैं, नसीर वागा साहब स्टूडियोज़ में ज्वाइन कर चुके हैं, और इसके साथ साथ रियर एडमिरल रिटायर्ड फैसल शाह साहब जो कि डिफेंस एनालिस्ट हैं, वो भी आज की डिस्कशन का हिस्सा होंगे। फैसल साहब से भी हम बात करेंगे, और क्योंकि दिफाई तजुर्बा रखते हैं वो, उनसे यकीनन उनके तजुर्बे से मुस्तफ़ीद होने की कोशिश करेंगे। लेकिन आदिल साहब, स्टार्ट करते हैं। एटमी ताकत का हुसूल क़याम अमन के लिए कितना दानिशमंदाना फ़ैसला था और इसका जो क्रेडिट है वो किस किस को जाता है? देखिए, इसमें सबसे बड़ा क्रेडिट तो पॉलिटिकल क़यादत का है। जुल्फ़िकार अली भुट्टो ने जिस तरह रिलीजियसली उस वक्त एक स्ट्रगल की और जिस तरह से मुखालफत के बावजूद जो है अमेरिका की मुखालफत के बावजूद इस पर काम किया, डॉक्टर कदीर को पाकिस्तान लाए, इस पर काम शुरू करवाया, और हेनरी किसिंजर उस वक्त अमेरिका के सदर थे, और जिस तरह से उन्होंने उनको धमकी दी कि वो निशान इबरत बना देंगे अगर वो पाकिस्तान जो है ये एटमी मामलात को उसने बढ़ाया, और फिर फ्रांस को राज़ी किया कि वो जो प्रोसेसिंग प्लांट है, जो एटमी प्रोसेसिंग प्लांट है, वो पाकिस्तान के साथ जो है उसको आमादा किया कि वो पाकिस्तान को दे। तो ये एक प्रोसेस है जो जुल्फ़िकार अली भुट्टो से शुरू हुआ, और वो फिर बाद में फिर हमने देखा कि जिस तरह से उनके ख़िलाफ़ एक सूरत हाल बनी और उनको फांसी दे दी गई। उसके बाद से जो अब जो 98 में जो जिस तरह की सूरत हाल पैदा हुई, भारत ने पहले धमाके किए, और उस वक्त जितना प्रेशर अमेरिका की तरफ से था, बिलियंस ऑफ रुपीज़ की जो ऑफर्स थी उसको ठुकरा कर जो है पाकिस्तान ने जो है वो फैसला किया। उस वक्त प्राइम मिनिस्टर नवाज शरीफ थे। तो इस दौरान जितने भी लोग हैं, यकीनी तौर पे सदर ज़िया-उल-हक का भी रोल है उसमें, इसहाक खान का भी बड़ा रोल है, और फिर जो डॉक्टर कदीर से डॉक्टर समर मुबारक तक, ये सब लोग जो है इनको क्रेडिट जाता है कि वो एक एटमी धमाके किए, और रियासत में जो अदम तवाज़ुन जो भारत के एटमी धमाकों के बाद जो है वो पैदा हो गया था। और हमने उसकी फिर एक मिसाल देखी कि जो जिस तरह की अभी जो भारत ने हम पे जंग मुसल्लत की, वो जुर्रत इसलिए नहीं इससे ज़्यादा कर सका, और पूरी दुनिया को भी एक ख़तरा था कि पाकिस्तान भी एक एटमी मुल्क है, अगर ये मामला ज़्यादा ख़राब हुए तो दोनों तो एटमी जंग छिड़ सकती है।
تو یہ بیسیکلی یہ ایٹم بم جو ہے وہ پاکستان کی سلامتی کی ضمانت ہے. اسی وجہ سے ممکن ہے کہ پاکستان سے جو کئی بڑا جو ہے وہ ملک جو بھارت ہے وہ تمام دفاعی صلاحیتوں کے باوجود پاکستان کے آگے جو ہے وہ بے بس نظر آیا ہمیں اور جنگی صلاحیتوں سے وہ خوف زدہ نظر آیا. اور آنے والے وقت میں یقیناً جب وہ پاکستان کی بات کرے گا یا سوچے گا پاکستان پہ حملہ کرنے کی تو اس کو یہ آپریشن جو مارکہ حق تھا جس میں پاکستان کو فتح نصیب ہوئی اس کو ضرور یہ یاد رہے گا. فیصل صاحب نے بھی ہمیں جوائن کر لیا ہے. فیصل صاحب, ہماری اگر ہم 1998 کی بات کریں تو اس وقت کی قیادت, اس وقت کے جو سائنسدان تھے, اس نمایاں کامیابی کو حاصل کرنے میں یقیناً کچھ چیلنجز بھی انہیں درپیش ہوں گے. وہ کیا چیلنجز تھے جس سے گزر کر وہ یہاں تک پہنچے کہ پاکستان کو سٹرونگ کرنے کے لیے پاکستان کو ایٹمی قوت بنایا, اور جس کا ہم دیکھ رہے ہیں کہ اب اس کا جو ثمرات ہیں وہ مل رہے ہیں پاکستان کو؟ جی بہت شکریہ مجھے اپنے پروگرام میں لینے کا. سب سے پہلے تو میں آپ کو مبارکباد دینا چاہتا ہوں, آپ کے توسط سے تمام قوم کو مبارکباد دینا چاہتا ہوں کہ آج ہم 27واں یوم تکبیر منا رہے ہیں. اور اس کے لیے شاید ہمیں زیادہ کریڈٹ اپنے پیش روؤں کو, بزرگوں کو اور آباء و اجداد کو دینا چاہیے جن کی دور اندیشی کی وجہ سے آج ہم یہ دن منا رہے ہیں اور دنیا میں ایک مقام حاصل کر چکے ہیں. دیکھیے, ایک سب سے پہلے تو دنیا کے منظرنامے پہ ذرا نظر ڈالیے کہ آج کیا چل رہا ہے. جو نیو ورلڈ آرڈر ہے اس میں موریلٹی, اس میں انٹرنیشنل سسٹم اور اس میں رسپانسبل ایٹیٹیوڈ, یہ تینوں چیزیں مائنس ہو چکی ہیں. صرف نیشنل انٹرسٹ ہے, اور اس نیشنل انٹرسٹ کا بھی یہ حال ہے کہ ایک پارٹی یا ایک بندہ جو سربراہ مملکت ہے اس کے اپنے پولیٹیکل آبجیکٹیوز ہیں یا پولیٹیکل ریلیجیس آبجیکٹیوز ہیں جن کو پرسو کرنے کے لیے وہ اپنے پورے ملک اور قوم کو داؤ پہ لگا دیتا ہے اور دوسرے ملک کو بھی داؤ پہ لگا دیتا ہے, اور اس میں ہر چیز کو جائز قرار دے دیتا ہے. یعنی بچوں کو مارنا, عورتوں کو مارنا, بوڑھوں کو مارنا, بیماروں کو مارنا. تو آج یہ انٹرنیشنل آرڈر ہے, اور اس انٹرنیشنل آرڈر میں جو کمزور ہے بدقسمتی سے اس کا کوئی پرسان حال نہیں. بالکل. تو الحمدللہ پاکستان کمزور نہیں ہے, اور پاکستان ایک طاقتور ملک ہے, اور یہ ہماری جوہری قوت ہے جس کی وجہ سے ہماری طاقت برقرار ہے اور بڑھ رہی ہے, اور ہم نے اس کا بھی پروف بھی دیا. جن چیلنجز کا آپ نے ذکر کیا وہ چیلنجز پاکستان کے ساتھ ہمیشہ رہے. جب بھی پاکستان نے ترقی کرنے کی کوشش کی ہے, پاکستان نے آگے بڑھنے کی کوشش کی ہے, اس کو روکنے والے زیادہ رہے ہیں اور اس کا ہاتھ پکڑنے والے کم رہے ہیں. اسی طرح یہ جو ہماری جوہری قوت تھی, جوہری طاقت تھی, اس سلسلے میں تو ہمارے اوپر بے تحاشا پریشر تھا. حتیٰ کہ انڈیا نے جب 74 میں پہلی دفعہ دھماکے کیے اور ان کو پیسفل نیوکلیئر ایکسپلوژن کا نام دیا, یعنی مزے کا خیز بات دیکھیے آپ کہ وہ جوہری دھماکے کر رہا ہے اور اس کو پیسفل نیوکلیئر ایکسپلوژن کہہ رہا ہے, اور اس وقت بھی دنیا نے اس کے بجائے ہمارے اوپر سینکشنز لگا دی. پھر 98 میں جب اس نے 11 مئی کو کر لیے تو اس کے بعد دنیا پاکستان کے پیچھے پڑ گئی کہ آپ نہ کریں. یعنی یہ متعصبانہ رویہ آپ دیکھیے دنیا کا کیا رہا ہے پاکستان کے ساتھ ہمیشہ. لیکن الحمدللہ پاکستان نے ہر چیلنج کو بڑے بخوبی اس سے نبرد آزما ہوا ہے, اور ابھی ریسنٹ چیلنج بالکل ایسے ہی ان چیلنجز سے نبرد آزما پاکستان ہوا ہے. واغا صاحب, کتنا ضروری تھا ان چیلنجز سے نکلنا, اور اس تمام تر دباؤ کے باوجود پاکستان کو ایک پہلی اسلامی ملک میں جو کہ ایٹمی قوت رکھتا ہے اس طرح سے دنیا کے سامنے پیش کرنا؟ میری نظر میں پوری دنیا میں دو پلڑے ہیں, ایک اسلامی اور ایک غیر اسلامی. اب دیکھنا یہ ہے کہ پاکستان کو ایٹمی قوت بننا کیوں ضروری تھا. اصل یہ سوال ہے جو کہ بہت ہی ضروری ہے اس چیز کو سمجھنا. جو غیر مسلم قوتیں, جو بڑے بڑے غیر مسلم ملک, خاص طور پر جس میں امریکہ شامل ہے اور تھا, دراصل یہ اس خطے میں جو طاقت کا توازن ہے اس کو برابر نہیں رکھنا چاہتے. ان کا یہ خیال ہے, یہ سمجھتے ہیں کہ ایک ملک جو ہے وہ دوسرے کے اوپر رول کرتا رہے, وہ ملک جس پہ ان کی آشیرواد ہو. اب ان کے لیے ایشو یہ تھا کہ اگر پاکستان بھی ایٹمی قوت بن گیا تو پاکستان اور بھارت ایٹ پار ہو جائیں گے, ان کی قوت برابر ہو جائے گی. وہ جو باقی عددی قوتیں ہیں نا, فوجوں کی, جہازوں کی, یہ سب چیزیں پھر سیکنڈری ہو جاتی ہیں. آپ دیکھیے کہ جب سے پاکستان ایٹمی قوت بنا اور مسلم دنیا پوری پاکستان کے ساتھ تھی. یہاں میں ایک اور اہم بات بتاؤں,
اس پروگرام کو اتنا سیکرٹ رکھا گیا جس میں اہم ترین کردار ہماری مسلح افواج اور ہمارے تمام اہم اداروں کا تھا، جنہوں نے اس کی خبر تک باہر اس حد تک نہ نکلنے دی کہ پاکستان ایٹمی دھماکے کرنے کے قریب ترین ہے۔ جب اچانک یہ خبر سامنے آئی کہ پاکستان جو ہے وہ ایٹمی دھماکے کرنے جا رہا ہے تو اس وقت ساری دنیا نے دیکھا کہ امریکہ کا کتنا پریشر تھا پاکستان کے اوپر، پیسوں کی بھی آفر کی گئی، دھمکیاں بھی دی گئیں کہ کسی طرح سے پاکستان ایٹمی دھماکہ نہ کرے۔ اب سوال یہ کہ آخر اس میں امریکہ کا کیا انٹرسٹ تھا دھماکے نہ کروانے میں؟ وہ ان کے خیال میں ہمیشہ ایک بات رہتی ہے کہ مسلم دنیا کے لوگ جو ہیں نا وہ کہیں بڑی قوت اختیار نہ کر جائیں، لیکن جو چیز پھر اللہ تعالیٰ کو منظور ہو، جو ہونا ہو، وہ میرا رب العزت کر کے رہتا ہے۔ یقین جانے جس دن یہ دھماکے ہوئے 28 مئی 1998 کو پوری دنیا کو پتہ چل گیا کہ ایک مسلم دنیا کا ایسا ملک ہے جو آج ایٹمی قوت بن گیا، اور پوری مسلم دنیا اس پہ فخر کرنے لگی۔ آپ یہ دیکھیں جس میں سعودی عرب، یو اے، تمام بڑے بڑے ممالک جو ہیں اس پہ فخر کر رہے تھے کہ ہمارا ایک برادر ملک اس وقت ایٹ پار آ گیا ہے، اور یہ بہت بڑی بات تھی پاکستان کی تاریخ کا، اور یہ اس وقت بھی بہت ضروری تھا۔ اور اب جو صورتحال ہم دیکھ رہے ہیں، اب پتہ چلتا ہے کہ یہ واقعی وقت کی اہم ضرورت تھا، اور تمام تر چیلنجز سے نبرد آزما ہو کر پاکستان نے یہ مارکا مار دیا۔ عادل صاحب، یہاں پہ یہ بھی تعریف ضرور ہم کرنا چاہیں گے اگر ہم پاکستان کی بات کریں کہ 1998 سے لے کر 2025 تک ایٹمی قوت ہوتے ہوئے پاکستان نے جس ذمہ داری کا مظاہرہ کیا، ایون اگر ہم ریسنٹ بات کریں، یہ بنیان المرصوص کی بات کریں کہ جو پاک بھارت کشیدگی تھی، اس میں بھی جس ذمہ داری کا پاکستان نے مظاہرہ کیا، میرے خیال میں اس سے بھی پاکستان کا جو امیج ہے وہ دنیا کے سامنے بہت زیادہ امپروو ہوا ہے۔ دیکھیں، جو ایٹمی پروگرام تھا اس کے بعد بہت سارا پروپیگنڈا پاکستان کے خلاف تو ہوتا رہا ہے کہ پاکستان کا ایٹم بم جو ہے وہ چوری ہو سکتا ہے، وہ جو دہشت گرد کو عناصر ہے وہ پاکستان کے ایٹم بم کو لے سکتے ہیں، استعمال کر سکتے ہیں، اس کا مس یوز ہو سکتا ہے، تو یہ ایک پروپیگنڈا رہا۔ لیکن ہم دوسری طرف دیکھیں کہ بھارت کے اندر جو ایٹمی تابکاری کے معاملات ہیں، اس کے جو انسیڈنٹس ہیں وہ مسلسل ہوتے رہے۔ ہمارے اوپر جو ہے وہ عالمی دنیا کا پریشر جو ہے وہ کسی اور طریقے سے تھا۔ بھارت کے اندر اتنے زیادہ جو ایٹمی تابکاری کے معاملات ہوئے، اس کے اوپر جو عالمی پریشر اس طرح کا بلٹ نہیں ہوا جس طرح کا پاکستان کے اوپر تھا۔ پھر دوسری جو سب سے امپورٹنٹ چیز ہے کہ 65 کی وار کے بعد جو اس کا پاکستان ہے وہ ایک سیکیورٹی سٹیٹ میں کنورٹ ہوا۔ اس ٹائم بھی بھارت نے پاکستان کے اوپر ایک جنگ مسلط کی، اور 71 کے بعد تو بالکل اس امر کی ضرورت تھی کہ پاکستان کو اپنی سیکیورٹی جو ہے اس کو لازم اور ملزوم جو ہے جسے کہہ سکتے ہیں کہ وہ قرار دیا گیا۔ اور پھر جس طرح سے پولیٹیکل ول دکھائی گئی، آپ باغا صاحب فوجی اس کی بات کر رہے تھے، لیکن اس میں جو سب سے امپورٹنٹ چیز ہے پولیٹیکل ول۔ اس وقت سربراہ مملکت نواز شریف تھے۔ اب میں نے دیکھا بہت سارے سیاسی بونے جو ہے وہ بعد میں کریڈٹ لینے کی کوشش کرتے رہے کہ شاید وہ ان کے کہنے پر یا ان کے دباؤ کی وجہ سے دھماکے ہوئے تھے، تو اس میں کردار تو بہت سارے لوگوں کا ہے اور وقت کی ضرورت بھی تھی، اور یہی وجہ ہے جو آج ہم دیکھتے ہیں کہ انڈیا جو ہے وہ نہ چاہتے ہوئے بھی مجبور ہے کہ وہ پاکستان کی جو اس نے کوشش کی اس کے آگے ناکام ہمیشہ وہ ہوتا رہا ہے۔ تو اس میں جو سب سے امپورٹنٹ چیز یہ ہے کہ قومی سلامتی سب سے امپورٹنٹ ہے، مقدم ہے، اور اس کے لیے یقینی طور پر عوام نے بھی اس کے لیے قربانیاں دی ہیں۔ اس سے پہلے آپ دیکھیں کہ جو پاکستان کی ترقی کی ریشو تھی 65 سے پہلے وہ کچھ اور تھی، اس کے بعد پھر ہم نے اپنی سیکیورٹی کے لیے بہت ساری قربانیاں دی، اس کے لیے عوام نے بھی قربانیاں دی۔ اس وقت کی جو سیاسی لیڈرشپ تھی اس کو بھی کریڈٹ دے رہے ہیں کہ یقیناً ان کو بھی کریڈٹ جاتا ہے، لیکن فیصل صاحب آپ کے خیال میں کسی بھی مارکے کو سر کرنے کے لیے، کسی بھی بڑے کام کو کرنے کے لیے کن کن عناصر کا ایک پیج پہ ہونا اور متحد ہونا ضروری ہے؟ اور اس وقت 1998 میں آپ کو لگتا ہے کہ کیا قوم متحد تھی، تمام عناصر ایک پیج پہ تھے؟ دیکھیے، کارل وان کلوزوس ہیں جو کہ ایک جرمن اسٹریٹجسٹ ہیں، اور انہوں نے یہ بات کہی ہے کہ خاص طور پہ جنگ کے بارے میں کہی ہے، لیکن اگر اس کو ہم
जनरलाइज कर लें तो हर किसी बड़े काम के लिए जो किसी मुल्क ने करना हो, 3 लोगों का एक पेज पर होना बहुत ज़रूरी है। उसमें हुकूमत है, अवाम है और फौज है। ठीक। तो ये तीनों लोग अगर किसी भी अस्करी काम से रिलेटेड कोई ऐसी हिकमत अमली है जो तय करनी है, तो इन तीनों का एक पेज पे होना बहुत ज़रूरी होता है। और ये आप देख लीजिए दुनिया की तारीख उठा के कि जिस मुल्क में भी ये 3 लोग किसी जंग में, किसी मार्के में इकट्ठे हैं, वो मुल्क हमेशा जीता है। आप अभी हमारी रिसेंट ये तारीख देख लीजिए जिसमें इंडिया के साथ हमारा कॉन्फ्लिक्ट हुआ, उसमें आपको ये वाज़ेह तौर पे नज़र आएगा कि हमारी तरफ ये तीनों एक पेज पे थे और दूसरी तरफ ये तीनों एक पेज पे नहीं थे। तो 1998 में भी जब हमारे ऊपर प्रेशर आया तो मुझे याद है बड़ी अच्छी तरह कि ये एक बड़ा हमारे पूरे मुल्क में एक जोश और जज्बा था कि हमें ये करना चाहिए। लोगों को पता हो या ना पता हो कि जौहरी ताकत क्या होती है, जौहरी कुव्वत क्या होती है, लेकिन उनके अंदर एक जज्बा था, एक जोश था और गवर्नमेंट को वो प्रेशर कर रहे थे कि आप ये करें। और गवर्नमेंट और फौज और कौम जो है उस वक्त भी हमें एक पेज पर नजर आई और हमने ये सक्सेसफुली की। उसके बाद हमारे ऊपर सैंक्शंस भी लगी और लोगों ने फिर उन सैंक्शंस को झेला भी, पाकिस्तानियों ने हर तरह से। हमने उनको उन सैंक्शंस से हम निकले, चैलेंज से निपरदाजमा हुए और सक्सेसफुल होके निकले। ठीक है वाक़िया साहब, इस पूरी सूरत हाल में आपको क्या लगता है कि 1998 से लेकर 2025 तक का जो सफ़र था, 1998 में हमने तो जुर्मात किए, उससे पाकिस्तान का इमेज किस तरह से इम्प्रूव हुआ, और 2025 में जब हमने अमली नमूना पेश किया तो हमारा दुश्मन भारत, उसको भी ले लें और पूरी दुनिया को ले लें, पाकिस्तान का इमेज किस तरह से बेहतर हुआ? फौरी तौर पे तो रिस्पॉन्स हमने अमेरिका का देख ही लिया। देखिए ये बात तो बिल्कुल क्लियर है ना कि हर चीज़ जो है वो कोई चलाने के लिए नहीं होती, आपने अपना बैकअप रखना होता है। एटॉमिक पावर पाकिस्तान का बनना जो है वो उसकी इस तरह से मजबूती है जिसका अभी मुजाहरा हुआ 2025 में जब ये जंग शुरू हुई भारत के साथ। तो पाकिस्तान की अफवाज को, पूरी कौम को ये अंदाज़ा और ये यकीन और एक बैकअप पे एक पूरी कुव्वत थी कि हम एटमी कुव्वत हैं, हम किसी तरह भी भारत से कम नहीं हैं। लेकिन इस पूरे प्रोसेस में 2 लोगों का नाम लिए बगैर, डॉक्टर अब्दुल कदीर और डॉक्टर समरमंद मुबारक के बगैर ये किस्सा कभी मुकम्मल नहीं हो सकता। लेकिन मैं इंतहाई अफसोस के साथ यहाँ ये ज़रूर ऐड करना चाहूँगा कि जो कुछ डॉक्टर अब्दुल कदीर ख़ान के साथ हमने किया वो कौमें अपने मोहसिनों और अपने हीरोज़ के साथ ऐसा नहीं करती। याद रखिए, एटमी रिएक्टर के अंदर और रेडियो एक्टिव माहौल के अंदर काम करना इंसान की ज़िंदगी दांव पे लगाने वाली बात होती है। ये इतना मुश्किल काम है, ये नामुमकिन काम था। किस तरह उन्होंने इसको सर अंजाम दिया। ठीक है, पॉलिटिकल विल ने ये कहा कि हाँ आप धमाके कर दें, ये इजाज़त थी, उनकी जुर्रत को हम सलाम पेश करते हैं। लेकिन इसके पीछे जो सारी कुव्वतें थी जिन्होंने ये सब कुछ किया, जिन्होंने पाकिस्तान को मजबूत किया और ये कितना सिक्योर था, मैं यहाँ फिर अपनी मुसल्लह अफवाज का नाम लेना जरूरी समझता हूँ जिन्होंने इसको महफूज रखा। ये बड़ी अहम बात है, पॉलिटिकल विल अपनी जगह पे, लेकिन आप देखिए उन्होंने कितना बैकअप दिया। हमारी जो अस्करी क़यादत थी, हुकूमत थी, हमारे साइंसदान थे और अवाम थे, ये तमाम एक पेज पे थे। तो इतना बड़ा जो मार्का है वो पाकिस्तान ने मार लिया। नाज़रीन, इसी को मजीद कंटिन्यू करेंगे ब्रेक के बाद। स्टे विद अस। वेलकम बैक नाज़रीन। पूरी कौम आज मिली जोशो जज्बे के साथ यौम तकबीर मना रही है। हम भी डिस्कशन इस हवाले से कर रहे हैं, पैनल मेरे साथ मौजूद है। डिस्कशन का एक बार फिर से आगाज़ कर लेते हैं। फैसल साहब, जिस तरह से हम बात कर रहे थे आलमी दुनिया के प्रेशर की, वो क्या ऐसे मुहर्रकात हैं, वो क्या ऐसी वजूहात हैं जिसकी वजह से वो प्रेशर जो कि पाकिस्तान पे बिल्ड किया जाता है वो भारत पे बिल्ड नहीं किया जाता, जबकि भारत हमने देख लिया है कि पूरी दुनिया ने उसका मकरू चेहरा देख लिया है, दहशतगर्दी के हवाले से हो, इसके साथ साथ माइनॉरिटीज़ के हवाले से हो, लेकिन उस तरह का प्रेशर उन पे बिल्ड नहीं किया जाता। देखिए, भारत जो है वो एक बहुत बड़ी मार्केट है। दुनिया समझती है कि यहाँ पे बहुत ज़्यादा इन्वेस्टमेंट की जा सकती है, यहाँ से बहुत ज़्यादा टर्नओवर आ सकता है। तो एक तो मार्केट है, बिजनेस की वजह से ये किया जाता है। दूसरा, भारत ने ये प्रोपेगेंडा किया हुआ है कि जी मैं दुनिया की सबसे बड़ी डेमोक्रेसी हूँ और मेरे बड़े डेमोक्रेटिक वैल्यूज़ हैं और नॉर्म्स हैं, तो दुनिया उस चक्कर में भी भारत का साथ देती। तीसरा ये है कि भारत को अब बेसिकली चाइना के ख़िलाफ़ तैयार किया जा रहा है ताकि भारत चाइना के
सामने खड़ा हो और अमेरिका को चाइना के साथ डायरेक्ट इन्वॉल्व ना होना पड़े, बल्कि भारत जो है उसको इस खत्ते में चैलेंज करे और अमेरिका भारत को तैयार करेगा, उसको उसका साथ देगा। 4 डोमेन्स हैं जिसमें प्राइमरीली वो भारत का साथ देते हैं, इकोनॉमिक है, पॉलिटिकल है, मिलिट्री है, टेक्नोलॉजिकल है। तो वो इस वजह से भारत जो है वो एक आप समझिए कि मुंह चढ़ा बच्चा है अमेरिका का। फैसल साहब, आपकी मौजूदगी का फ़ायदा उठाते हुए आपसे ये सवाल भी कर लेती हूँ कि ये जो हालिया हमने देखा है कि पाक भारत कशीदगी हुई, जंग का सा समा था और प्रॉपर एक जंग हुई है दोनों मुल्कों के दरमियान, इसमें जिस तरह से पाकिस्तान ने अपना दिफा किया है, अपनी एटमी क़ुव्वत का इस्तेमाल किया, आपको लगता है कि इसके बाद आलमी दुनिया में पाकिस्तान का इमेज इम्प्रूव हुआ है? और स्पेशली अगर हम अमेरिका की बात करें और ट्रंप का रवैया हम देखें तो उसकी क्या स्ट्रैटेजी है? देखिए, ट्रम्प तो एक बिजनेस माइंडेड आदमी है। वो जहाँ वो देखते हैं कहाँ से मुझे पैसा मिल सकता है, कहाँ से मैं अमेरिका में पैसा लेकर आ सकता हूँ, कहाँ से मैं अमेरिका का पैसा काट सकता हूँ ताकि वो वापस अमेरिकी अवाम के लिए आए। तो वो प्योरली अमेरिका के लिए सोचते हैं और अमेरिका की बिजनेस स्ट्रैटेजी के बारे में वो सोचते हैं। ठीक है। तो ये जो हमारा इस वक्त कॉन्फ्लिक्ट हुआ है भारत के साथ, इसमें मतलब दुनिया ने देखा है कि हमने हर डोमेन में, यानी वो पॉलिटिक्स हो, डिप्लोमेसी हो, मिलिट्री हो, सोसाइटी हो, मीडिया हो, हर चीज़ में हमने भारत को मात दी है। तो अगर हमारा इंप्रेशन कोई बहुत ज़्यादा अच्छा नहीं भी वो चाहते करना, भारत का इंप्रेशन बहुत ज़्यादा ख़राब हुआ है। जो उन्होंने एक इमेज बनाया हुआ था भारतीयों ने अपना या दूसरों ने भारत का, वो इमेज बड़ा चकनाचूर हुआ है। और इसीलिए आप देखें कि बिल्कुल अनप्रिडिक्टेबली यूएस भागता हुआ आया है और उसने आके सीज फायर करवा दिया। उसने ऐलान कर दिया, दोनों मुल्कों के ऐलान करने से पहले ऐलान कर दिया कि जी ये इतने बजे सीज फायर कर देंगे। ठीक है सर, आपका पॉइंट है। आदिल साहब, पाकिस्तान जंगी सलाहियत रखता है, पाकिस्तान एक एटॉमिक पावर है, ये तो पूरी दुनिया को पता था, लेकिन अपनी सलाहियतों को इस तरह से बुरोए कार लेके आएगा, क्या ये पूरी दुनिया एक्सपेक्ट नहीं कर रही थी? नहीं, बिल्कुल नहीं एक्सपेक्ट कर रही थी। राफेल तैयारों के बाद भारतीयों का ख्याल था कि वो जो उनको इससे पहले जो शर्मिंदगी का सामना करना पड़ा जब अभिनंदन का जो है वो जहाज़ मार गिराया, उसको पकड़ा था पाकिस्तान ने, तो राफेल के बाद उनका ख्याल था कि हम जो है वो फ़िज़ाई जो मामलात हैं उसमें हमारी बढ़तरी हो गई है। लेकिन फिर जिस तरह से जो पाकिस्तान का मिज़ाइल प्रोग्राम था उसमें भी वो उनका ख्याल था कि उनका जो मिज़ाइल है वो पाकिस्तान से बेहतर है। लेकिन पाकिस्तान ने इस जंग के अंदर साबित किया कि टेक्नोलॉजी जो है वो मैटर नहीं करती, का जो काबिलियत है हथियार चलाने वालों की, पायलट्स की, वो महारत जो है वो ज़्यादा इम्पोर्टेंट है किसी भी टेक्नोलॉजी से। और फिर दूसरी चीज़ ये है कि पाकिस्तान ने एक रिस्पॉन्सिबल स्टेट होने का सबूत दिया। अब एटमी धमाकों की जो बात है वो 10 दिसंबर 84 को जो है वो डॉक्टर अब्दुल कदीर ने तहरीरी तौर पर जनरल ज़ियाउल हक को बता दिया था कि हम एटम बम की सलाहियत हमने हासिल कर ली है, बना लिया है एटम बम। 14 साल बाद पाकिस्तान ने 98 में वो भी उस वक्त धमाके किए जिस वक्त भारत ने जो है वो पाकिस्तान को उकसाया। उसने पहले 3 धमाके किए, फिर 2 धमाके किए और उसके बाद जो है पाकिस्तान ने जो एक पूरा एक प्रेशर को बर्दाश्त करने के बाद जो है वो पाकिस्तान ने एटमी धमाके किए। अभी जो इस जंग में भी देख लें आपके, भारत ने एक अटैक किया, पाकिस्तान ने बड़ा सब्र का भी मुजाहरा किया, बड़ी पेशेंस का मुजाहरा किया, बड़ी जिम्मेदारी का मुजाहरा किया। पाकिस्तान ने बड़ी कोशिश की कि मामलात इससे ज़्यादा ना बिगड़े। और फिर भारत की जब हरकत की, जब उसने नूर खान एयरबेस पर और इस तरह की जो तनसीबात थी उनको निशाना बनाया, तो फिर पाकिस्तान ने उसका भरपूर जवाब दिया। बिल्कुल ऐसे। वाक़ई साहब, वैसे तो ये बहुत कॉन्फिडेंशियल चीज़ होती है, लेकिन आप किस तरह से देखते हैं कि अगर दोनों मुल्क जो हैं वो एटॉमिक पावर रखते हैं, एटमी सलाहियत रखते हैं, तो किस तरह से कंपेयर किया जाएगा कि किस मुल्क के पास ज़्यादा सलाहियत है? देखें, इट डिपेंड्स कि कौन सा एटम बम किसके पास कितनी ज़्यादा पावर का है। लेकिन मेरे नॉलेज के मुताबिक
پاکستان کے پاس جو ایٹمی قوت ہے وہ بھارت سے کئی گنا زیادہ ہے، یعنی اس کا آپ یہ سمجھ لیں کہ اس کا اثر یا خدا نخواستہ اگر دیکھیے ایک بات تو طے ہے کہ کوئی ملک بھی اگر ایٹم بم چلائے یا اس کا استعمال کرے تو وہ پورا خطہ جو ہے وہ برباد ہو جاتا ہے۔ لوگوں نے ہیروشیما دیکھا، جاپان کی تباہی دیکھی، اور اس کے آفٹر ایفیکٹس جو ہیں وہ کئی سالوں تک رہتے ہیں، وہاں کوئی ایک درخت بھی نہیں اگ سکتا، تمام جو کوئی زندہ چیزیں ہوتی ہیں وہ ایک دم سب چیزیں ختم ہو جاتی ہیں، آپ کا پانی پینے کے قابل نہیں رہتا، سانس لینے کے قابل کوئی میں دنیا دعا کرتی ہے کہ جاپان کے بعد کبھی دنیا کا کوئی ملک جو ہے وہ ایٹمی دھماکہ تو بے شک یہ ایک علیحدہ بات ہے، لیکن ایٹم کو استعمال کر کے انسانوں کی بربادی اور ملکوں کی بربادی کے لیے استعمال نہ ہو، لیکن ایٹ پار ہونا بہت ضروری ہے۔ دیکھیں نا، جن کے پاس نہیں ہوگا دوسرا اس کے اوپر سبقت لے جانے کی ہر وقت کوشش کرے گا، اور فلسطین میں ہو رہا ہے تھریٹ کر جیسے فلسطین میں ہو رہا ہے اور تھریٹ کرتا رہے گا ہر وقت۔ اگر فلسطین ایٹمی قوت ہوتا تو آج نقشہ بالکل مختلف ہوتا، اور جو وہ مار کھا رہے ہیں، جس طرح وہ برباد ہو رہے ہیں، اللہ نہ کرے اگر پاکستان کے ساتھ یہ ہوتا۔ ویسے تو میں آپ کو ایک بات بتا دوں، پاکستان ایٹمی قوت نہ بھی ہوتا تو اللہ کی مہربانی سے ہماری مسلح افواج، ہمارا پاکستان ایئر فورس، ہماری نیوی، ہماری آرمی پھر بھی بھارت کا مردانہ وار مقابلہ کر کے ان کو شکست دیتی، یہ میں پورے یقین کے ساتھ آپ کو کہہ رہا ہوں۔ لیکن الحمدللہ ہم اٹامک پاور ہیں اور ایٹمی صلاحیت ہمارے پاس موجود ہے، اور کسی بھی دشمن کو منہ توڑ جواب دینے کے لیے ہمارا ملک ہمہ وقت تیار ہے، ہماری مسلح افواج ہوں یا کوئی بھی ہم دیکھ لیں کہ ہماری حکومت ہو، عسکری قیادت ہو یا ہم نے دیکھا کہ عوام بھی ہو، تمام ایک پیش پر آ کر مقابلہ کرنے کے لیے مکمل طور پہ تیار ہے۔ ناظرین، اسی حوالے سے ہم بات کریں گے کہ پاکستان جو ہے، پاکستان انڈیا کانفلکٹ کے بعد سفارت کاری پہ بہت زور دے رہا ہے، اور اسی سلسلے میں وزیر اعظم شہباز شریف صاحب بھی اس وقت ملک سے باہر ہیں۔ کیا ان کی ایکٹیویٹیز ہیں اور اس کے ساتھ ساتھ آذربائیجان میں کیا چل رہا ہے، یہ سب بتائیں گے آپ کو بریک کے بعد۔ اسٹے ود اس۔ ویلکم بیک ناظرین، بات کریں گے پاکستان، ترکیہ اور آذربائیجان اسٹریٹجک شراکت داری پر متفق ہو گئے ہیں۔ آج آذربائیجان کا قومی دن بھی ہے، اس مناسبت سے تقریب ہے جس میں وزیر اعظم صاحب موجود ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ ہم دیکھ رہے ہیں فیلڈ مارشل بھی موجود ہیں، اور فیلڈ مارشل کی وہاں کے وزیر دفاع سے ملاقات بھی ہوئی ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ آذربائیجان نے پاکستان میں $2 ارب کی سرمایہ کاری کا بھی اعلان کیا ہے۔ عادل صاحب، تینوں ممالک کی دوستی کا ہم دیکھ رہے ہیں کہ ایک نیا باب جیسے شروع ہونے جا رہا ہے، اگر ایسا ہی ہے تو کتنی اہمیت کا حامل ہے یہ؟ دیکھیں، پاکستان نے جو ہے وہ بڑی اچھی ایک ایفرٹس کی ہے اس انڈیا کے ساتھ جو جنگ ہے اس کے بعد۔ ایک تو اس نے اپنے ہمسایوں کے ساتھ جو معاملات ہیں ان کو بہتر کیا ہے، یعنی کہ ایران کے ساتھ ان کے معاملات میں جو کشیدگی، جو تحفظات تھے، اس کو دور کرنے کی کوشش کی ہے۔ ہاٹ لائن رابطہ جو ہے وہ بحال کرنے کی کوشش کی ہے، تاکہ جو دونوں ملکوں کے درمیان جو ہم نے اس سے پہلے ایک کرائسس دیکھا تھا اب وہ نہ ہو سکے۔ پھر ترکی کے ساتھ جو ہے پاکستان کے ایک دوستانہ جو اور ایک برادرانہ جو تعلقات ہیں اس کا بڑا امپورٹنٹ رول تھا اس سارے معاملے میں۔ اور پھر ہم یہ دیکھیں کہ یہ جو تینوں ممالک ہیں، جو آذربائیجان ہے اور ترکی ہے اور پاکستان ہے، 2020 میں جب آرمینیا نے آذربائیجان پر حملہ کیا تھا تو اس وقت پاکستان اور ترکی نے جو ہے وہ آذربائیجان کی فل جو ہے وہ سپورٹ کی تھی، اور جس کی بنیاد پر آرمینیا کے خلاف جو ہے وہ آذربائیجان جنگ جیت گیا تھا۔ اور پھر وہ آپ نے دیکھا تھا کہ وہاں پہ جو آذربائیجان کی جو عوام ہے اس نے جو جشن منایا تھا اس میں پاکستانی جھنڈے بھی جو ہے وہ لہرائے گئے تھے، اور آج بھی جو تقریب ہوئی ہے اسی علاقے میں ہوئی تھی جو اس وقت بازیاب کرایا گیا تھا، خالی کروایا گیا تھا۔ تو یہ سب سے امپورٹنٹ چیز ہے۔ دیکھیں، یہ تینوں ممالک اگر یہ اسٹریٹجک پارٹنر بن جاتے ہیں، اور یقینی طور پر جو وسط ایشیائی ریاستیں ہیں وہ ان کے ممالک بھی اگر اس پہ شامل ہوتے ہیں تو ایک بڑا اچھا جو پریشر جو اس ریجن کے اندر جو پاور کا جو توازن ہے وہ بہتر ہو سکتا ہے۔ پاکستان کے لیے
یہ بہت امپورٹنٹ ہے اور انڈیا کے لیے اتنا ہی زیادہ جو ہے وہ ایک خطرے کی گھنٹی بج سکتی ہے، کیونکہ ایک طرف اس کے سارک ممالک کے ساتھ بھی معاملات اچھے نہیں ہیں، دوسری طرف جو پاکستان اور ترکی اور جو اس وسط ایشیائی ریاستوں کے ساتھ جو ہے اس کے اس طرح کے ریلیشن نہیں ہیں، تو جو ایک جسے کہتے ہیں کہ جو ایک سفارتی پریشر ہے وہ انڈیا کے لیے اگر ہم بات کریں باقا صاحب پاک بھارت کانفلکٹ کی، تو اس میں بھارت دیگر ممالک کی طرح ٹرکی اور آذربائیجان کی بھی سپورٹ ایکسپیکٹ کرا تھا، لیکن تب بھی ان ممالک کی سپورٹ پاکستان کو ملی، اور اب یہ اسٹریٹجک شراکت داری کتنی زیادہ امپورٹنس ہے اس کی؟ بھارت بیچارے کو تو نیپال، بھوٹان اور سری لنکا سے بھی کوئی اچھے الفاظ یا ان کی جانب سے کوئی ایسا بیان نہیں ملا، جس کے بعد وہ اتنے برے طریقے سے مایوس ہوئے ہیں۔ اور میں آج ان کے ایک انتہائی اہم لیڈر کی تقریر سن رہا تھا، تو وہ بار بار مودی کو یہ کہہ رہے تھے کہ مودی نے بھارت کو پوری دنیا میں اکیلا کر دیا ہے۔ آج آ کے ایک امریکہ پر ان کو تھوڑا سا کوئی امید تھی، لیکن اس پاک بھارت جنگ کے بعد امریکہ نے جس طرح شٹ اپ کال دی ہے بھارت کو، وہ ان کے لیے ایک بہت بڑا کوسچن مارک بن گیا ہے، اور اس چیز کا پوری دنیا کو پتہ چل گیا ہے کہ امریکہ ہمیشہ اس کے ساتھ ہوتا ہے جس کی قوت زیادہ ہو، جس کا پلہ بھاری ہوتا ہے۔ اب ان کی اسٹریٹجی ساری دنیا کو پتہ چل گئی ہے۔ دیکھیے آج ترکی کے صدر طیب اردغان نے ایک ایسا خوبصورت بیان دیا ہے جو کہ میں ٹی وی پہ دیکھ رہا تھا، کہ اس نے تینوں ممالک کو ایک قوم کہا ہے۔ میں اس بات پہ بڑا حیران ہوا، اس نے کہا پاکستان، ترکیہ اور آذربائیجان کے لوگ ایک قوم ہیں آپس میں، یہ بہت بڑا رشتہ ہے۔ انہوں نے تینوں ممالک کو اس خوبصورتی سے جوڑا ہے، اور ان کے تمام انٹرسٹ کو دیکھتے ہوئے انہوں نے کہا کہ ہم تینوں ممالک اکٹھے ہیں۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ آج اگر آپ سوچیں کہ بھارت کا کیا حال ہوگا، تو وہاں کے جو لوگ ہیں وہ دیکھ رہے ہیں کہ پاکستان سفارتی سطح پر کہاں جا رہا ہے۔ اتنا بڑا آج ایونٹ تھا، آذربائیجان کا نیشنل ڈے، ان کا قومی دن تھا، تو وہ بنانے کے لیے ہمارے مسلح افواج کے سربراہ وہاں موجود تھے، ہمارے وزیر اعظم وہاں موجود تھے، ترکی کے صدر وہاں موجود تھے، آذربائیجان کے پریزیڈنٹ موجود تھے۔ اب یہ ساری چیزیں جب بھارت کے لوگ اور بھارتی حکومت دیکھ رہی ہوگی، تو آپ دیکھیں ان کے تو سینے پہ سانپ لوٹ رہے ہیں کہ یہ ہو کیا رہا ہے پوری دنیا میں۔ پاکستان سفارتی سطح پر ہم سے کس تیزی سے آگے جا رہے ہیں۔ ابھی حال ہی میں ہم نے اتنی مار کھائی ہے جنگ میں، اور فوری طور پر پاکستان کا یہ جو گراف ہے، سفارتی گراف، وہ کس تیزی سے اوپر جا رہا ہے۔ اچھا عادل صاحب، سفارتی گراف کا اس تیزی سے اوپر جانا ملک کے لیے کتنا خوش آئند ہوگا، ہماری اکانومی کے لیے کتنا خوش آئند ہوگا، اور آنے والے دنوں میں اگر کشیدگی ہوتی ہے تو کتنا فائدہ ہو سکتا ہے ہمیں اس سے؟ دیکھیں کشیدگی جو ابھی ہوئی ہے اس میں تو آپ کو نظر آ گیا کہ کسی ملک نے جو ہے وہ بھارتی موقف کی، نہ ان کے بیانیے کی جو ہے وہ حمایت کی، اور اس کا فائدہ پاکستان کو ہوا کہ پاکستان کا جو موقف تھا وہ پوری دنیا میں اس کو پذیرائی ملی، اور ہمسایوں کے ساتھ جو تعلقات ہیں وہ بہتر ہونے چاہیے۔ پاکستان نے ہمیشہ یہ کوشش کی ہے، پاکستان نے یہ بھی کوشش کی ہے کہ انڈیا کے ساتھ بھی جو معاملات ہیں وہ بہتر انداز۔ اب آذربائیجان $2 ارب کی سرمایہ کاری کر رہا ہے پاکستان میں جو اس وقت اکانومی کی صورتحال، جی بالکل ایسا ہی ہے۔ پاکستان میں جس طرح جو اکانومی کے حالات ہیں وہ بہتر ہو رہے ہیں، اس میں اب ایک بہت بڑی ایفرٹس ہے موجودہ حکومت کی اور ہماری فوج کی، سپہ سالار کی، کہ ان کی کاوشوں سے جو ہے ایک انویسٹمنٹ جو ہے وہ پاکستان کے اندر آ رہی ہے، اور یقینی طور پر دوست ممالک ہی پاکستان کے اندر انویسٹمنٹ کے لیے تیار ہے۔ صرف آذربائیجان نہیں ہے، باقی بہت جو ممالک ہیں، سعودی عرب ہے اور جو دوسرے ممالک ہیں، وہ پاکستان میں انویسٹمنٹ کے لیے تیار ہیں۔ جو ابھی منرل کانفرنس ہوئی تھی اس میں جو ایک انویسٹمنٹ آ رہی ہے پاکستان کے اندر، یہ بڑی خوشائن ہے۔ اور پاکستان ظاہر سی بات ہے، ایک طرف ہم ایٹمی ریاست ہیں اور دوسری طرف ہمارے معاشی مسائل ہیں، اس پہ جو ہے وہ ہماری ضرورت ہے کہ ہماری معیشت جو ہے وہ بہتر ہو۔ ہم جتنے معاشی طور پہ بہتر ہوں گے، اتنی پوزیشن ہماری جو ہے وہ ریجن کے اندر جو ہے وہ سیکیور ہوگی۔ اسی ہماری خراب معاشی صورتحال کا ہی فائدہ اٹھانے کی کوشش کی تھی انڈیا نے کہ پاکستان شاید جو ہے وہ جنگ کا بوجھ نہیں اٹھا سکے گا، لیکن ٹھیک ہے واقع صاحب شارٹ آنسر دیجیے گا، جب بھی کوئی ایسی ہیپننگ ہوتی ہے یا کوئی ایسا کانفلکٹ آتا ہے تو اس میں ایک ہم دیکھتے ہیں کہ ایک اپرچونٹی کا آنسر بھی
पाया जाता है। पाकिस्तान के लिए क्या ये ब्लेसिंग इन डिसगाइज रहा है? देखिए, ये बहुत बड़ी ब्लेसिंग है पाकिस्तान के लिए। अगरचे ये जंग हुई और पाकिस्तान ने ये जंग जीती और इसमें फतह हासिल की, लेकिन आप देखें उसके बाद कितने डोर्स खुल रहे हैं पाकिस्तान के लिए। ये अज़रबैजान पाकिस्तान के लिए बहुत सी अपॉर्चुनिटीज हैं जिनके दरवाजे खुल रहे हैं। नाज़रीन, यौम तकबीर एक बार फिर से हमारी तरफ से आपको बहुत बहुत मुबारक हो। ये वो दिन था जो हमेशा याद रखा जाएगा। पाकिस्तान ने एटमी धमाके करके भारत के गुरूर को खाक में मिला दिया था। अल्लाह ने के बाद